बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। GHQ रावलपिंडी में 2 रोजा कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम के 24 घंटे के अंदर ही बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ है। आर्मी चीफ और वजीर आजम शहबाज शरीफ की एक मुलाकात हुई है। इस मुलाकात के अंदर इंतहाई बड़ा फैसला कर लिया गया है जो आने वाले दिनों में हालात के रुख को मुकम्मल तौर पर तब्दील करके रख देगा। PTI के अरकान कौमी असम्बली ने इमरान खान को धोखा दिया है। एक ऐसी खबर आज आई है जिसने यकीनी तौर पर तहरीक इंसाफ की सफ़ों के अंदर भी परेशानी पैदा की है और अब आम रहनुमाओं को इमरान खान ने जमान पार्क लाहौर के अंदर बुला लिया है। इल्ताफ हुसैन की वापसी भी मंजूर है, लेकिन इमरान खान नहीं जीतना चाहिए। कराची और हैदराबाद की सियासत के अंदर इस वक्त बड़ी तब्दीलियां रूनुमा हो रही हैं। इसी आम खबर से इस वीडियो का हम आगाज करने जा रहे हैं और मैं उम्मीद करूंगा कि आप तवज्जो से वीडियो सुनने के बाद अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। पिंडी आपने देखा कि यहाँ पर पिंडी के अंदर तो बड़ी पेशरफ्त हुई है, आगे चलकर बात करेंगे, लेकिन कराची और हैदराबाद ये सिंध के वो शहरी इलाके हैं जहां से हमेशा MQM जीतती थी और जो अंदरूने सिंध मुख्तलिफ इजला हैं, इलाके हैं, वहां से पीपल्स पार्टी जीतती थी। ये दोनों पार्टी आपस में मसनूई तौर पर इलेक्शन के दिनों के अंदर लड़ाई करती थी और फिर ये इकट्ठी असम्बली के अंदर आकर हुकूमत बनाती थी। चूंकि चंद कौमी असम्बली की और सेनेटर की जो नशिस्तें हैं वो भी MQM की होती थी, तो वफाकी सतह पर सादबाद होती थी या सूबे की सतह पर इस तरह के मामलात चलते थे। अब इल्ताफ हुसैन पर पाबंदी लगी, MQM टूट फूट का शिकार हुई, फिर PTI ने यहां पर जगह बनाई और पिछले इलेक्शन के अंदर सिर्फ कराची के 20 हल्कों से 14 नशिस्तें तहरीक इंसाफ ने हासिल की। अब जो हालात हैं, चूंकि फील्डिंग सेट की जा रही है, तब्दीली की कोशिश की जा रही है, इमरान खान को कमजोर करना है और इस वजह से चूंकि शहरी इलाके जो है वो वहां पर पीपल्स पार्टी को तो बिल्कुल वोट देने के लिए तैयार नहीं है सिवाय लियारी के और चंद इलाकों के। तो अब ये कहा गया है कि किसी तरीके से जो MQM के धड़े हैं वो आपस के अंदर इकट्ठे हों। तो MQM बादराबाद, MQM खालिद महमूद सदीकी, पाक सरजमीन पार्टी मुस्तफा कमाल, इस वक्त गवर्नर सिंध के जेरे साया इनको इकट्ठा किया जा रहा है। गवर्नर हाउस के अंदर गुज़श्ता शब भी इनका एक बड़ा आम इजलास हुआ है और उसके अंदर यह फैसला कर लिया गया है कि तमाम दलों को इकट्ठा किया जाएगा। अब दूसरी तरफ जो पीपल्स पार्टी है उनके एक आम रहनुमा कादर मंदोखेल ने एक बड़ी अजीब स्टेटमेंट दी है। हालांकि इल्ताफ हुसैन पर कितने कत्लों का इल्जाम है, कितनी उसने क्या कुछ नहीं किया, लेकिन यहां पर आप देखिए कि ये जब मसालियत हो, मफामत की सियासत हो, तो सब कुछ काबिल कबूल हो जाता है। तो यहां पर रुकन कौमी असम्बली अब्दुल कादर मंदोखेल वो कहते हैं कि MQM के धड़ों के मुतहद होने से मुतल्लक मैं ये कहूंगा कि अगर MQM धड़े इकट्ठे हो रहे हैं तो इनके इख्तलाफ खत्म हो रहे हैं, तो इसमें क्या हर्ज है। हमें बानी MQM के वतन वापसी पर कोई एतराज नहीं है। उन्होंने ऐसी कौन सी बात की है जिसकी माफी नहीं हो सकती। अब ये सिर्फ समझ रहे हैं कि बात करने का मामला है। यहां पर बत्ताखोरी होती रही, यहां कितने लोगों का खून बहाया गया, तो ये वो बेरहम सियासत है। और ऐसे हो सकता है कि आने वाले दिनों के अंदर इल्ताफ हुसैन हमारे इदारों के लिए भी काबिल कबूल हो जाए और बहुत सारे लोग और भी इस पर बात कर रहे हैं। अब वो कहते हैं MQM एक सियासी कुव्वत है, अगर बानी MQM की क्यादत में पार्टी मुतहद हो रही है तो इसमें परेशानी की क्या बात है। यानी इल्ताफ हुसैन, नवाज शरीफ की वापसी, इल्ताफ हुसैन की वापसी कैसा अजीब इम्तजाज होगा। तो ये सारी बातें जो है आप पीपल्स पार्टी इस हवाले से बात कर रही है। दूसरी तरफ आज एक बड़ा इंकशाफ हुआ है कौमी असम्बली के अंदर और ये अब खबर चूंकि कितनी दुरुस्त है गलत है अभी इसकी तस्दीक हो रही है, लेकिन लगता ऐसे है कि ये मामलात इसी तरह जो है वो कहे जा रहे हैं। कौमी असम्बली के अंदर आज PTI का वफद वो असद कैसर की लीडरशिप के अंदर गया और वहां स्पीकर से मुलाकात की। पिछली वीडियो में मैं जिक्र कर चुका हूं, लेकिन वहां पर बताया गया कि कौमी असम्बली के अंदर बहुत सारे PTI के अरकान जो मेंबर थे उन्होंने असम्बली से इस्तीफे के बावजूद वहां पर उनकी हाजिरियां भी हैं और उन्होंने पैसे भी वसूल किए हैं। एक तो ये मामला है। दूसरा, बहुत सारे ऐसे अरकान हैं जिन्होंने हाजिरी माफी की बाकायदा दरखास्त दी हुई है, यानी उन्होंने छुट्टियां ली हुई हैं और वो इस वक्त भी असम्बली के बाकायदा मेंबर हैं। अब उनके अंदर जो है वो कुछ आम नाम है जो आपके सामने रखने जरूरी है। एक तो उनके अंदर जो है वो गुलाम बीबी बरवाना, उनका नाम लिया जा रहा है कि वो इसके अंदर शामिल है। फिर इसके अंदर तालब नकई है, इन्होंने छुट्टी की दरखास्त दी हुई है। एक नवाज इलाही और तालब नकई,
انہوں نے تو پرویز اشرف کو چھٹی کی درخواست دی ہوئی ہے، یعنی یہ استعفوں کے اندر نہیں ہے۔ زبیدہ دلال چنیوٹ بمانہ سے غلام بی بی برمانہ، سرگودا لالیہ سے غلام محمد لالی، انہوں نے ایوان کے حاضری رجسٹر میں حاضری لگا دی ہے۔ 22 ارکان نے اسپیکر کو ٹیلی فون کیا ہے۔ 6 ارکان نے کہا کہ ہمارے اجتماعی استعفوں پر ہمارے جعلی دستخط ہیں۔ چنیوٹ بمانہ سے ایم پی وہ جو باقی جو ہے ان سے موقف لیا جا رہا ہے۔ تو اب یہ جو ہے وہ اس وقت آپ معاملہ دیکھیے کہ اگر اس طریقے سے کیا گیا ہے تو اب شاہ محمود قریشی، پرویز خٹک اور کچھ عام رہنماؤں کو لاہور زمان پار خان صاحب نے بلایا ہے، ان سے سارے معلومات اکٹھی کی جائیں گی، حالات سامنے رکھے جائیں گے۔ تو یہ ایک بہت بڑا ایک سرپرائز ہے تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے لیے جو اس وقت جو ہے وہ دیا گیا، لیکن لگتا ہے چونکہ یہ خبر فی الحال جیو نیوز نے دی ہے تو اس لیے کچھ کہا نہیں جا سکتا، لیکن بہرحال اس خبر کی اتھینٹسٹی کے کچھ اور جو سورسز ہیں وہ بھی موجود ہیں۔ اب آپ دیکھیے کہ گزشتہ روز 2 روزہ یہ کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی ہے اور موجودہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی قیادت میں یہ پہلی باضابطہ 2 روزہ کور کمانڈرز کانفرنس ہے۔ اس وقت جو حالات ہیں وہ تیزی کے ساتھ تبدیل ہو رہے ہیں۔ حالات کی تبدیلی کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ دہشت گردی جس تیزی سے بڑھ رہی ہے، ملک دیوالیہ پن کی طرف بڑھ رہا ہے، گورننس ہو نہیں رہی، حالات جب اس طرح ہوں تو ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ کی باتیں ہو رہی ہیں۔ اس ماحول کے اندر یقینی طور پر جو عوام اور افواج پاکستان اور اسٹیبلشمنٹ میں جو دوری ہے یہ بھی ایک پریشان کن پہلو ہے۔ کس طریقے سے فوج کا امیج بہتر کرنا ہے۔ گزشتہ روز ایک عام جریدے نے اس حوالے سے خبر دی ہے کہ ISPR اس پر کام کر رہا ہے، اور اگلی ویڈیو میں آپ کو بہت بڑی اس حوالے سے خبر دینے جا رہا ہوں۔ تو اب یہاں پر جو ہے وہ اگر آپ دیکھیں گے تو اس پوری صورتحال کے اندر یہ کانفرنس ہوئی، اور 1 مہینے سے زائد ٹائم کے بعد ڈی جی ISPR جو ہے انہوں نے کل اس کا ٹویٹر پر بتایا کہ کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی ہے، دہشت گردوں کے خلاف ایکشن لینے کا بڑا فیصلہ کیا گیا ہے، ان کو جو ہے وہ صفحہ ہستی سے مٹایا جائے گا، اور یہ پورا فیصلہ ہوا ہے۔ اب اس کے اندر جو ہے یہ ملٹری لیڈرشپ نے تو اناؤنس کر دیا، لیکن آج جو ہے وہ وزیر اعظم شہباز شریف سے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی ایک انتہائی عام ملاقات ہوئی ہے۔ یہ ملاقات وزیر اعظم آفس میں ہوئی ہے، اور اس ملاقات کے اندر کہا گیا ہے کہ جو حالات ہیں، جس طرح TTP تیزی کے ساتھ پاکستان کے مختلف علاقوں کی طرف، خاص طور پر KPK کے مختلف اضلاع کے اندر وہ دہشت گردی کی کاروائیاں کر رہی ہے۔ اسلام آباد میں بھی واقعہ ہو چکا ہے، سفارتکار جو ہے وہ بھی اب انہوں نے پابندیاں لگانی شروع کر دی ہیں۔ کرکٹ بڑی مشکل سے بحال ہوئی تھی، بین الاقوامی سطح پر پاکستان کا امیج بہتر ہوا تھا، لیکن اب ایک تو یہ جتنی بھی خرابی ہے ظاہر ہے وہ اس کا جو امپیکٹ ہے عمران خان کے دور کے اندر یا ملٹری جو سابق لیڈرشپ ہے اس کی موجودگی کے اندر تو امن و امان بحال تھا، لیکن اب دوبارہ یہ دہشت گرد اگر اس طرح دنائیں گے تو ہماری تمام جو کوششیں ہیں ان پر پانی پھر جائے گا۔ تو لہذا ہمیں فوری طور پر ایک بڑے آپریشن کی جو ہے وہ ضرورت ہے، اور ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ TTP کے خلاف ویسے تو روٹین کی آپریشن ہو رہے ہیں، لیکن ایک گرینڈ آپریشن وہ شروع ہونے جا رہا ہے، اور اس کے لیے آج ہی ہنگامی طور پر یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے آرمی چیف اور وزیر اعظم کی ملاقات کے اندر کہ کل فوری طور پر جو ہے وہ ایک قومی سلامتی کا اجلاس طلب کیا جائے، جس کے اندر جو ملٹری لیڈرشپ ہے، سیول لیڈرشپ ہے، یعنی آرمی چیف، چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی، DGISI، دیگر فورسز کے جو چیف ہیں وہ اس کے ممبر ہیں، اسی طرح وزیر اعظم، وزیر خزانہ، وزیر داخلہ، مختلف ممبران ہیں۔ تو یہ سول اور باقی جو جماعتوں کے لیڈر ہیں ان کو بھی بلایا جائے گا، ظاہر ہے جو اتحادی ہیں اس وقت وزیر خارجہ سمیت۔ تو یہ عام جو قومی سلامتی کمیٹی کا جو ممبران ہیں ان کا غیر معمولی اجلاس طلب کر لیا گیا، اور اس اجلاس کے بعد چونکہ ایک تو ہے سیاسی حالات میں اس وقت جو ہے وہ ملک کو یہ نہیں لے جا رہا ہے الیکشن کی طرف، اب دوسرا جو ہے وہ دہشت گردوں کے خلاف آپریشن شروع ہو رہا ہے۔ آپریشن جب دہشت گردوں کے خلاف شروع ہونے جا رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ملک کا جو ماحول ہے وہ مکمل طور پر تبدیل ہونے جا رہا ہے، اور جب یہ ماحول تبدیل ہوگا تو الٹیمیٹلی لوگوں کی جو توجہ ہے وہ اس آپریشن کی طرف بھی ہوگی، اور دہشت گرد ویسے بھی ناسور ہیں، ان کو جڑوں تک کاٹنا یہ پاکستان کے مفاد کے اندر ہے، اور جب بھی ان سے مذاکرات اور اس طرح کے معاملات ہوئے ہیں تو انہوں نے اس سے فائدہ اٹھایا ہے۔ اس سے پہلے جو فیصلے کیے گئے وہ اسٹیبلشمنٹ اور سول لیڈرشپ جو ہوتی ہے ان کے کنسنسس کے ساتھ یہ تمام فیصلے ہو رہے ہوتے ہیں کہ مذاکرات کرنے ہیں یا جنگ کرنی ہے یا کیا طریقہ کرنا ہے۔ سیز فائر ہوا، افغانستان کے اندر جو ہے وہ طالبان آئے، پاکستان کو لگا کہ شاید
یہ معاملات ہمارے لیے بہتر ہو گیا، لیکن ان کو دوبارہ پنپنے کے لیے جگہ ملی، چونکہ دوسری طرف طالبان کو جو وہاں پر داعش ہے وہ القاعدہ داعش پریشان کر رہی ہے. تو اس وجہ سے بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر ایک مرتبہ پھر وہ ترانے جو ہے وہ آپ کو سنائی دیں گے، وہ گونجیں گے، اور یقینی طور پر پاک فوج کی جو قربانیاں ہیں ان کو ہمیشہ سلام عقیدت ہمیں پیش کرنا ہے، پیش کرتے رہیں گے. باقی جو سیاسی مداخلت ہے اور جس طریقے سے رجیم چینج کے تحت یہ جو ٹولہ مسلط ہوا ہے، کہیں ان کی اس کے اندر جو ہے وہ کوئی چیزیں نہ ہو جائیں، تو یہ ایک غیر معمولی اجلاس ہے. اور یہ کور کمانڈرز کانفرنس جو 2 دن جاری رہی، اس کے 24 گھنٹے کے اندر ہی یہ اجلاس طلب کرنا، ملاقات ہونا، ایک بڑا آپریشن جو ہے وہ تیار ہے، اور اس سے یقینی طور پر جو سیاسی اور معاشی اثرات بھی اس کے پڑیں گے. اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ.